अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जी, और आज खबरों में आपको बताएंगे कि आज पाकिस्तान में एक बड़ी कामयाब तरीन हड़ताल की गई है ताजरों की तरफ से। इसका क्या इम्पैक्ट होगा, इसके ऊपर बात करेंगे। इमरान खान साहब की जेल से मुतल्लिक कुछ अहम इंकशाफात हुए हैं, और अब मीडिया रिपोर्ट्स बता रही हैं कि इमरान खान साहब के साथ जेल में जो सख्ती का अल्फाज इमरान खान साहब कह रहे थे कि सख्ती की जा रही है, वो किस किस्म की है। दूसरी तरफ मियाँ साहब जो कि इस वक्त लाडले हैं सिस्टम के, या जिस पे आप कह लें कि आउट ऑफ द वे जाके जिनको सिस्टम ने नवाजा, उनका फिर भी इस सिस्टम में दिल नहीं लग रहा। मियाँ साहब ने लंदन जाने की तैयारी कर ली है, उस हवाले से अब कंफर्मेशन भी आ रही है, तो उस पर भी थोड़ी बात करेंगे। JUIF को आईनी तरमीम के लिए राज़ी करने के लिए लग रहा है कि एक नया महाज उनके खिलाफ भी खुला है, उसके ऊपर बात करेंगे। और PTI ने अब जलसे के हवाले से जो अपनी हिकमत अमली बनाई है, उसमें मज़ीद एग्रेशन लेके आने वाली है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करते हैं जी, आज पाकिस्तान में एक बड़ी कामयाब तरीन हड़ताल हुई है, और ये हड़ताल बेसिकली शटर डाउन हड़ताल थी। कारोबारी मराकज़ बिल्कुल बंद रहे, और कम्प्लीटली इतना ज़्यादा वैसे आमतौर पर हम देखा नहीं करते पहले कि कभी हड़ताल की कॉल दी जाए और इतनी कामयाब वो रह भी सके। आमतौर पर लोग छोटी जो मार्केट्स हैं वो खोल लेते हैं, या कहीं छोटे पैमाने पर कारोबार हो रहा होता है, लेकिन आज मुकम्मल तौर पर कारोबारी सरगर्मियाँ मुअत्तल रही हैं। लाहौर में, कराची में, इस्लामाबाद, पिंडी, फैसलाबाद और मुख्तलिफ शहरों में आज ये हम फुटेजेस देख रहे हैं, जहाँ पे बिल्कुल सन्नाटा है बाज़ारों में, और होलसेल मार्केट्स भी बंद रही हैं, बड़े बड़े बाज़ार बंद रहे हैं, बिल्कुल कारोबारी सरगर्मियाँ मुअत्तल हैं। और आज ये जो हड़ताल है, इसको बहुत से लोग कुछ डिफरेंट नाम दे रहे थे कि जी ये शायद फ़लाँ जमात का काम है या फ़लाँ जमात का। हकीकत ये है कि ये किसी भी सियासी जमात की कॉल पर नहीं थी शटर डाउन हड़ताल। ये ताजरों के अपनी जो तंजीमें हैं उनकी तरफ से, और बेसिकली हर वो बंदा जो इस पूरी जाली हुकूमत से मुतासर हो रहा है, हर वो शख्स इस हड़ताल का हिस्सा बना है और उसने अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराया। देखिए, ये आप जब अदम एतमाद करते हैं हुकूमत के ऊपर, तो इसके कई तरीके होते हैं। उसमें आप ये भी करते हैं कि आप बाहर निकलते हैं, जलसे जुलूस करते हैं, आप ये भी करते हैं कि आप मुजाहरे करते हैं, आप ये भी करते हैं कि आप हड़ताल भी कर सकते हैं। और ये जो एक इस वक्त हमें सिचुएशन नज़र आई है, इसने इस बात को बिल्कुल क्लियरली बताया है कि किस अंदाज से लोग इस हुकूमत के ऊपर अदम एतमाद कर रहे हैं, इनकी पॉलिसी से मुत्तफ़िक़ नहीं हैं। ना सिर्फ ये कि मुत्तफ़िक़ नहीं हैं, बल्कि शदीद एहतजाज कर रहे हैं। और उन्होंने ख़ास तौर पर जो बिजली के बिल्स हैं, जिन्होंने बिल्कुल कमर तोड़ कर रख दी है हर किस्म के मकतबा फ़िक्र की, हर किस्म का जो इस वक्त पाकिस्तान में अमीर है, गरीब है, मिडिल क्लास है, बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास है, ख़त गुरबत से नीचे, हर कोई वो इस महंगाई और इस बिजली के बिल से परेशान है। और यही वजह है कि ताजरों ने आज बड़े पैमाने पर ये हड़ताल की कॉल दी। और दूसरा जो उनका मुतालबा है, जो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी टैक्सेस उनके ऊपर लगाए गए हैं, उसके ऊपर वो सरापा एहतजाज है। मैं फिर से ये बात रिपीट कर दूं जो मैंने पिछले व्लॉग में भी की थी, कि मैं ये समझती हूँ ज़ाती तौर पर कि टैक्सेस बिल्कुल पे करने चाहिए, और जो ख़ास तौर पर बड़े बड़े ताजर हैं, बड़े बड़े सन्नतकार हैं, बड़े बड़े काश्तकार हैं, इन सबको चाहिए कि ये टैक्स नेट में आए, और इनसे बिल्कुल सख्ती के साथ लेना चाहिए टैक्स गवर्नमेंट को, और इसके ऊपर कोई किसी किस्म का इनसे ब्लैकमेल होने की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ हमें ये भी देखना होगा कि ये पॉसिबल नहीं है कि आप अनइवन किस्म के टैक्सेस का नफाज कर दें कि जहाँ पर लोगों का कारोबार ही ख़त्म हो जाए। अगर लोगों को कारोबार इस तरह हो जाएगा कि उनके जो कॉस्ट है वो इतनी बढ़ जाएगी कि वो चीज़ एक मुनासिब दाम पर बेच ही नहीं सकेंगे, और फिर लोगों की जो कुव्वत ख़रीद है वो भी जवाब दे जाएगी, तो किस तरह से वो टैक्सेस पे करेंगे जो आप उनसे लेना चाहते हैं, जब उनका कारोबार उस नहज पे नहीं होगा। तो इस लिहाज से अनइवन टैक्सेस और बग़ैर किसी कंसल्टेशन के जो टैक्सेस लगाए गए हैं, उससे जो ताजर बरादरी वो परेशान है, और उन्होंने आज ये हड़ताल की कॉल दे रखी थी, और ये आज बहुत कामयाब हड़ताल रही है। ये अलग बात है कि मुख्तलिफ सियासी जमातों ने इस हड़ताल को सपोर्ट किया है। जमात इस्लामी ने भी सपोर्ट किया है, PTI ने भी सपोर्ट किया है इस हड़ताल को, बाकी जो अपोजिशन की आवाज़ें हैं वो भी सपोर्ट कर रही हैं। लेकिन बुनियादी तौर पर ये जो, इसको अगर आप ये कहें कि ये लोगों का अपना एक इजहार है फ्रस्ट्रेशन का इस हुकूमत के ख़िलाफ़, कि वो इसकी पॉलिसी से मुतमिन नहीं है। और इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि जब लोगों को ये नज़र आता है कि हुक्मरान अपनी अयाशियाँ ख़त्म नहीं करते, उनके कारोबार के ऊपर किसी किस्म का कोई
نہ تو زک پہنچتی ہے نہ قدغن لگتی ہے, انہیں کوئی ٹینشن نہیں. ان کو کیپیسٹی پیمنٹس بھی ویسے ہی مل رہے ہیں. ملک کا اس وقت قیمہ بنا رہے ہیں لوگ, لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ جو کیپیسٹی پیمنٹس پارلیمنٹیرینس جو بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے رشتہ دار ہیں ان کے بجلی گھروں کو مل رہی ہیں, وہ ویسے ہی مل رہی ہیں. تو یہ حکومت اپنے اوپر کوئی قدغن نہیں لگاتی, اپنی عیاشیاں کوئی کم نہیں کرتی ہے, اپنے کسی قسم کے جو ان کے خرچے ہیں اللہ تللے ہیں ان میں کوئی کمی نہیں آتی. ان کے ویگو ڈالے ویسے ہی آ رہے ہیں, ان کے پروٹوکولز ویسے ہی چل رہے ہیں, ان کے موبائل فونز کے نوٹیفیکیشنز روز کی بنیاد پر ہو رہے ہوتے ہیں, ان کی تمام جمعرات ہیں ویسے ہی چل رہی ہوتی ہیں. لیکن یہ ہر طرح کا جو ٹیکس ہے وہ غریب آدمی کے اوپر لگائیں گے, وہ تاجر پہ لگائیں گے, وہ صنعت کار پر لگائیں گے, وہ اس کے اوپر یقینی طور پر متاثر ہوگا. تو یہ آج بیسکلی اس حکومت کے خلاف ایک طرح سے پھر نفرت کا اظہار ہے جو آج ہمیں اس طرح سے نظر آیا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستانی قوم میں آپ بڑا کم اس طرح کا پریسیڈنٹ دیکھتے ہیں کہ جہاں پر سب مل کر اتنا سکسیسفل پروٹیسٹ کر سکیں. تو یہ ایک بہت حکومت کے لیے آئی اوپننگ ہے. اگر 2-4 مزید یہ ہڑتالیں اس طرح کی ہوتی ہیں یا کنٹینیو رہتا ہے, آپ دیکھیے گا کہ یہ حکومت منہ کے بل گری ہوگی اور گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوگی. اور یہ ہم پہلے دیکھ چکے ہیں, PDM 1 گورنمنٹ میں بھی انہوں نے اسی طرح کچھ کرنے کی کوشش کی تھی اور اس کے بعد 4 دن ہڑتال ہوئی اور اس کے بعد پھر یہ لوگ خود گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور ہوئے تھے. تو اس وقت ان کی یہ پوزیشن ہے. اصل بات یہ کہ کاروبار چل ہی نہیں رہا ہے تو ٹیکسز کوئی کیسے دے گا. کاروبار چلانے کے لیے, معیشت کا پہیہ چلانے کے لیے اس حکومت کے پاس کوئی ویژن نہیں ہے, کوئی پلان نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ صرف اس بات پہ اپنے لگا کے امیدیں بیٹھے ہوئے تھے کہ جناب ہمیں تو IMF پیسے دے دے گا, ہمیں چین دے دے گا, ہمیں وہ سعودی عرب دے دے گا, UAE دے دے گا اور ہمارا گزارا چل جائے گا. یہ معیشت کا پلان نہیں ہوتا کہ وہاں سے قرضہ آ جائے گا, وہاں سے قرضہ آ جائے گا, کچھ ہمارا ٹائم نکل جائے گا. یہ کوئی پلان نہیں ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ان کے پاس ابھی اس آلٹرنیٹ پلان بھی نہیں ہے کہ اگر یہ سارے پیسے نہیں آتے تو آپ نے ملک کیسے چلانا ہے. ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. تو یہ بیسیکلی سچویشن جو ہے انہوں نے لا کے ڈیزاسٹرس سچویشن میں پوری اس وقت قوم کو کھڑا کر دیا ہے. اور اسی وجہ سے آج جو ہے یہ بڑی پیمانے پر لوگ نکلے ہیں. ادھر یوٹیلیٹی سٹورز ملازمین بڑی تعداد میں آج نکلے ہیں. یوٹیلیٹی سٹورز کو انہوں نے بند کرنے کا اعلان کیا تو وہ جو لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں آج وہ بڑی تعداد میں وہاں پر پروٹیسٹ کر رہے ہیں. اسلام آباد میں اور ڈی چوک کی طرف وہ گئے ہیں دھرنا دینے کے لیے اور وہ وہاں کی طرف اب بڑھے ہیں. وہاں پہ پولیس کے ساتھ اب ان کا آمنا سامنا ہو رہا ہے. اب اگر وہاں پر آپ سختی کریں گے, طاقت کا استعمال کریں گے, کچھ بھی ایسا کریں گے تو وہ بھی ویژولز بیسکلی کیا ہے, وہ باہر یہی ویژولز بتا رہے ہیں کہ جناب آپ کے ملک میں عدم استحکام ہے. آج اگر کاروبار سارا بند ہے تو وہ کیا بتا رہا ہے کہ آپ کے ملک میں عدم استحکام ہے. اگر لوگ آج پروٹیسٹ کر رہے ہیں تو وہ کیا بتا رہے ہیں کہ آپ کے ملک میں عدم استحکام ہے. تو یہ جو سارا اس کا نیریٹیو ہے وہ وہی جا کے بنتا ہے کہ پھر عالمی ادارے بھی آپ کو کہتے ہیں, آپ کے دوست ممالک بھی کہتے ہیں کہ بھائی پہلے جا کے اپنے ملک میں اسٹیبلٹی لے کے رہو, اپنے مسئلے حل کرو تاکہ آپ کے ملک میں اسٹیبلٹی آئے تو کوئی آپ کو پیسہ بھی دے گا اور پھر کوئی آپ کا معیشت کا پہیہ بھی چلے گا. تو اس وقت یہ جو الارمنگ سچویشن ہے حکومت کے لیے, میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ بڑا ٹائٹ ہونے جا رہی ہے یہ حکومت اور یہ ہر طرف سے ایسا لگ رہا ہے کہ ان کے گھیرا تنگ ہو رہا ہے. دوسری طرف آج PTI نے بھی جو جلسے کے حوالے سے اپنی ایک اسٹریٹجی ہے اس میں مزید ایگریشن لاتے ہوئے ایک 10 رکنی جلسہ کمیٹی بنا دی ہے اور اس میں تقریباً تمام ہی جو سرکردہ رہنما ہیں ان کو اس میں شامل کیا گیا ہے. یہ کمیٹی اب رسپانسبل بنائی گئی ہے کہ آپ نے جلسے کے حوالے سے تمام جتنے معاملات ہیں ان کو خود سے ٹیک اپ بھی کرنا ہے, دیکھنا ہے, ان کی رکاوٹیں دور کرنی ہے, میڈیا میں ان کو ہائی لائٹ کرنا ہے, عدالتوں سے جو تعاون چاہیے اس کے لیے رجوع کرنا ہے اور اس کے علاوہ اپنے ملک بھر میں جلسوں کا ایک شیڈیول بھی دینا ہے. تو اب عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ جو 8 ستمبر کا اسلام آباد کا جلسہ ہے جو کہ وہ اگین کہہ رہے ہیں کہ یہ کسی صورت ملتوی نہیں ہوگا, ہر صورت ہوگا, اس کے بعد فوری طور پر لاہور میں مینار پاکستان کے اوپر بھی جلسہ ایک کرنا ہے. اور اب یہ جلسے بہت گیپ سے نہیں کرنے ہیں, ان کو قریب قریب رکھنا ہے تاکہ ایک مومنٹم جو ہے وہ بنتا ہوا نظر بھی آئے. تو اب خان صاحب نے یہ جلسہ کمیٹی اسی وجہ سے بنائی ہے. لاہور میں اب خاصی چینجز آئے ہیں, یہاں پر کچھ نئی اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں. صدر ان کے مرکزی سیکرٹری جنرل جو ان کے لاہور کے ہیں, انفارمیشن سیکرٹری ہے, وہ سب انہوں نے چینجز کیے ہیں. اور یہ اس کی بنیادی وجہ یہ کہ جو باقی لوگ تھے یا تو وہ روپوش ہیں یا پھر وہ اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پابندے سلاسل ہیں, تو انہوں نے پھر وہ لوگ جو اس وقت گراؤنڈ پر کچھ نہ کچھ کام کر سکتے ہیں ان کو فوری اپوائنٹمنٹس کی ہیں اور تاکہ یہ کام رکے نہ لوگوں کے جیلوں میں ہونے کی وجہ سے. تو اب یہ مجھے لگ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ اس حوالے سے بھی تیزی دیکھیں گے. تو اس طرف ایک طرف آپ تاجر دیکھ رہے ہیں سڑکوں پر ہیں, ملازمین سڑکوں پر ہیں, اور دوسری طرف یہ پولیٹیکل پارٹیز اگر ایک بڑے کراؤڈ اکٹھے کرتی ہیں تو یہ حکومت کے لیے یقینی طور پر کافی
डिप्रेसिंग किस्म के विजुअल्स हो सकते हैं। आगे अगर हम हुकूमत के बात करें परेशानियों की, तो ये सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं हुकूमत को भी, और इनको पता है कि आगे वाला वक्त इनके लिए टफ होने जा रहा है। और इसमें जो सबसे पहले इस यानी डोलते हुए शिप से जहाज़ से छलांग लगाने की तैयारी है वो ख़ुद मियाँ नवाज शरीफ साहब की है, जो कि अभी 1 साल भी नहीं हुआ पूरा कि मुल्क वापस आए हैं। और अब यहाँ पर आकर बार बार हम सिर्फ सुनते ही रहे कि जी वो मुतहर्रिक होने वाले हैं, वो मुतहर्रिक होने वाले हैं। कुछ 6 दफ़ा वो हम खबरें सुनते रहे कि अब वो बड़े मुतहर्रिक होने वाले हैं, लेकिन उनमें से हमने देखा कि किसी भी वक्त उन्होंने कोई आके फ्रंट पर लीड करने की कोशिश नहीं की, ना उनके पास कोई विजन था, ना उनके पास कहने को कुछ था। और होता भी क्या, जब आप जाली तौर पर अपनी सीट ही हार बैठे हों और फिर जाली तौर पर जीत के बैठे हों, तो वहाँ पर आप क्या आके मीडिया को फेस करेंगे, क्या कौम को फेस करेंगे। तो ये मियाँ साहब का हाल ये कि इनका दिल ही नहीं लग रहा। वैसे ही मैंने हमेशा कहा है कि इनका तो सब कुछ बाहर है, पैसा, कारोबार, औलाद, हर चीज़, इलाज, मुआवजा, हर चीज़ इन्होंने बाहर करनी है। तो यहाँ पर तो ये सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी पर बैठने के लिए आते हैं। तो चूँकि इस दफ़ा कुर्सी पर नहीं बिठाया गया तो तब से उनका दिल ही नहीं लग रहा था। तो अब वो वापस अपने आबाई मुल्क लंदन जाने की तैयारी कर रहे हैं, और ये खबरें पहले भी आ रही थी। अब इस पर मज़ीद टाइम फ्रेम भी दे दिया गया है, सितंबर के दूसरे हफ्ते में जा सकते हैं। बज़ाहिर तो यही बताया जा रहा है कि जी इलाज मुआवजे के लिए, चेकअप के लिए जा रहे हैं। ठीक है भाई, आप जाएं, चेकअप के लिए ही जा रहे होंगे, अल्लाह आपको सेहत दे। लेकिन सवाल फिर वही आ जाता है कि भाई यहाँ पर आखिर वो कौन सा अस्पताल बनेगा, कब बनेगा, इतनी हुकूमतों के बाद भी आपके, कि जहाँ पर आपके इलाज मुआवजे ही नहीं हो सकते। आपको फिर भी जाना पड़ता है, तो बाहर लंदन जाना पड़ता है इलाज मुआवजों के लिए। तो ये इनकी सूरत हाल है, और फिर ये आके बड़े अवाम के हमदर्द बनते हैं। तो फिर अवाम इनसे इसी तरह ताल्लुक़ हो चुके हैं, जैसे आपने पिछले दिनों एक वीडियो में देखा कि मरी में मोहतरम बाहर निकले, लेकिन किसी ने कोई उनको लिफ्ट ही नहीं कराई, कोई किसी ने इनके साथ अपनायत का इजहार ही नहीं किया। तो ये सारे जो विजुअल्स थे मियाँ साहब के लिए बड़े दिल बर्दाश्ता कर देने वाले थे, लिहाजा अब वो अपने बाई वतन जा रहे हैं। बहुत से लोगों का ख्याल है कि जी उनको शायद वो वापस ही नहीं आएंगे, अब वहीं पे रहेंगे। कुछ लोगों का ख्याल है कि शायद वो 2-4 महीने ज़रा टाइम स्केजुअल देख के फिर वापस आएंगे। कुछ लोग ये भी इंडिकेट कर रहे हैं कि जी चूँकि अब काजी साहब रिटायर होने वाले हैं, और जब तक काजी साहब आके कुर्सी पे बैठ नहीं गए थे तब तक मियाँ साहब वापस पाकिस्तान नहीं आए थे। और अब जब मियाँ साहब को नज़र आ रहा है कि काजी साहब जा रहे हैं, तो मियाँ साहब अब यहाँ से कूच करने की तैयारियों में है। तो बेसिकली मियाँ साहब और काजी साहब की एक ऐसी पार्टनरशिप थी, या कोई ऐसी कमिटमेंट थी कि मियाँ साहब इतना ट्रस्ट करते थे काजी साहब को कि जब तक काजी साहब अपनी सीट पर नहीं आके बैठे, मियाँ साहब वतन वापस नहीं आए। हालांकि उससे पहले हुकूमतें चेंज हो चुकी थी, हमने देखा इनकी अपने भाई की हुकूमत थी, फिर निगरान हुकूमत भी आ चुकी थी, फिर उसके बाद सारी सेटलमेंट भी हो चुकी थी। इनको तमाम यकीन दहानियाँ थी कि वापस आएंगे तो इनके तमाम केसेस वगैरह ख़त्म हो जाएंगे। इमरान खान को भी गिरफ्तार कर लिया गया था, इसके बावजूद भी मियाँ साहब वापस नहीं आ रहे थे। तावक्ते के काजी साहब नहीं तशरीफ़ लाए, फिर काजी साहब आए तो मियाँ साहब आए, और अब काजी साहब के जाने का वक्त हो रहा है तो मियाँ साहब भी आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं। तो इस पे भी लोग बड़े हैरान हो रहे हैं कि आखिर ये क्या महज इत्तेफाक है कि काजी साहब के सिर्फ कुर्सी पे बैठे रहने तक मियाँ साहब इस निज़ाम में रहना उन्होंने थोड़ा बहुत बर्दाश्त कर लिया, अदरवाइज़ तो वो पहले भी शायद रहना ही नहीं चाहते थे। किसी मौके पे नहीं लगा कि वो यहाँ पर आके खुश है या मुतमईन है, अपनी वतन से मोहब्बत का इजहार होता है कि भाई मैं नहीं जाना चाहता अपने मुल्क से। दूसरी तरफ आप देखें कि कैदी 804 है, जिसको हर तरह से ऑफर्स भी मिली हैं, जिनको प्रेशराइज भी किया गया है और प्यार से भी कहा गया है कि भाई आप बाहर चले जाएं, लेकिन उसने कहा कि भाई मैं क्यों जाऊं, ये तो मेरा मुल्क है। कोई अपना घर छोड़कर भी जाता है। और अब उसके ऊपर सख्ती इस कदर बढ़ा दी गई है कि काल कोठरी में तो वो पहले ही था। अब ये खबरें आ रही हैं कि इमरान खान साहब को बिल्कुल कैद तन्हाई में कर दिया गया है। उनसे जो पहले जेल अमला थोड़ी बहुत गुफ्तगू कर लेता था वो भी मना कर दिया गया है। कोई जेल का अमला तक उनसे बात नहीं करता, और अगर उन्हें कोई चीज़ चाहिए हो तो वो आवाज़ देते हैं, फिर कोई पहुंचता है और उन्हें चीज़ भी अक्सर ताख़ीर से दी जाती है जो उन्हें चाहिए होती है। फिर इसके साथ साथ मुख्तलिफ चीज़ें जैसे किताबें वगैरह पहले नॉर्मली उनको प्रोवाइड कर दी जाती थी। डॉन अखबार वो पढ़ा करते थे तो वो उन्हें दे दिया जाता था। अब इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर भी उन्हें तंग किया जा रहा है और वो चीज़ें उन्हें प्रोवाइड नहीं की जाती या ताख़ीर से प्रोवाइड की जाती है। ये भी खबर मिल रही है कि जो उनका वहाँ पे गटर का है सिस्टम उसको भी ओपन रखा गया है, जिसकी वजह से स्मेल फैल रही है। फिर ये भी बताया जा रहा है कि नहाने के लिए साफ़ पानी भी उन्हें नहीं मुहैया किया जाता, और एक बाल्टी में रेत मिला मिट्टी मिला पानी उन्हें दिया जाता है, और जब वो थोड़ी देर बाद रेत सेटल हो जाती है नीचे तो फिर खान साहब उससे नहा लेते हैं पानी से।
تو اس قسم کی تکلیفیں اب انہیں پہنچائی جا رہی ہیں. اور اگین جو عمران خان صاحب بھی پچھلی اپنی گفتگو میں یہ ذکر کر رہے تھے میڈیا ٹاک میں کہ اب سختیاں بڑھا دی گئی ہیں, تو وہ بیسکلی اس طرح کی چیزوں کی طرف اشارہ تھا. اور انہیں یہ بھی اندازہ تھا کہ شاید پچھلا کوئی جیل عملہ اس حوالے سے کوئی عمران خان صاحب کے ساتھ کوآپریٹ کر لیتا ہے, تو اس لیے ان لوگوں کو بار بار شفل کر دیا جا رہا ہے یا انہیں ریموو کر دیا جاتا ہے ڈیوٹی سے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بیسکلی عمران خان صاحب کی تکالیف بڑھانے کے لیے. لیکن یہیں سے آپ ایک ڈفرینس دیکھ لیں کہ ایک بندہ جو اتنے تنگ حالات میں ہے, جس کو بیسک چیزیں جو کہ اس کی ضرورت کی بھی ہیں اور اس کا حق ہیں, ایز قیدی بھی آپ کو حقوق تو ہوتے ہیں, اور آپ جب سابق وزیر اعظم ہوتے ہیں تو آپ کی تو بہت بہتر کلاس بھی مل جاتی ہے آپ کو, اور بڑی چیزیں آپ کو بہتر فیسلٹیز مل جاتی ہیں. میاں صاحب کو تو بہت بہتر جیل ملی ہوئی تھی, ہم نے خود دیکھا ہے وہ کمرہ. میاں نواز شریف صاحب جس کمرے میں تھے, بعد میں کوٹ لکھپت جیل جب گئی ہیں انہوں نے خود, مریم نواز نے جب کیا وزٹ, تو انہوں نے بھی جا کے اس جیل کا دیکھا, دورہ کیا جی, جہاں وہ رہی ہیں, ان کے والد رہے وغیرہ. تو کہنے کا مقصد یہ کہ وہ تو بہت بہتر حالات تھے وہ جو ہم نے وہ کمرہ دیکھا ہوا ہے, اور جہاں یہ کمرہ جو خود سرکاری لوگوں نے جس کی تصاویر دی, تو وہ تو بالکل آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی مشکل حالات میں. اس کے باوجود بھی میاں صاحب نے اس جیل سے جانے میں 2 منٹ نہیں لگایا, اور انہوں نے کہا کہ جھوٹی سچی جیسی مرضی رپورٹس ملیں اور بس میں نکل جاؤں یہاں سے, اور وہ نکل گئے. حالانکہ انہیں وہاں لوگوں سے ملنے کی آزادی تھی, ہر طرح کی فیسلٹیز تھیں, کھانا بہترین انہیں ان کی چوائس پہ ملتا تھا, اے سی لگا ہوا تھا, جو کوئی یعنی وہ کہتے تھے ان کی خواہشات پوری ہو جایا کرتی تھی. لیکن یہاں عمران صاحب سے ملنے سے بھی لوگوں کو رکاوٹ کا سامنا رہتا ہے, اور پھر باقی سہولیات جیسے میں نے آپ کو بتایا. تو اس طرح کی تکلیف دہ صورتحال ہے. کل ہمیں پتہ چل رہا تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ نے جج صاحب سے ایون یہ کہا کہ وہ نماز پڑھتی ہیں تو چوہے گرتے ہیں, ان کے سیل میں چوہے ہیں. اور جج صاحب کی آپ غیر سنجیدگی کا عالم اور بے حسی کا عالم دیکھیے کہ وہ آگے سے کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کا فٹ بال بنا کے ان سے کھیلا کریں. یہ ان کی سنجیدگی کا عالم ہے. تو اس طرح کی سچویشن میں رہنے کے باوجود بھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس جگہ سے جانے کے لیے تیار نہیں ہیں, اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ یہ ملک اور اس ملک کے عوام ان سے محبت کرتے ہیں. اور دوسری طرف میاں صاحب ہیں جہاں پر ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ بنوا دی گئی ہیں, ان کے بھائی کو وزیر اعظم بنوا دیا گیا ہے, ان کے صمدی نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ ہیں, اور ان کو پورا ایک ہر طرح کی فیسلٹیز کر کے, ان کے تمام کرپشن کیسز معاف کر کے, ہر چیز کر دی گئی ان کی بالکل جس طرح چوائس کے مطابق کر دیا گیا. اس کے باوجود بھی میاں صاحب کا دل نہیں لگ رہا اور وہ یہاں سے واپس جانا چاہ رہے ہیں, جبکہ دوسری طرف عمران خان ہے جو ہر طرح کی سہولت کے باوجود یہاں سے نہیں جانا چاہتا. یہ فرق ہے آپ کو نظر آتا کہ کیوں لوگ عمران خان کے ساتھ اس وقت کھڑے ہیں, اس کی مقبولیت کی وجہ کیا ہے. تو وہ یہ وجہ ہے. اب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ میاں صاحب کو شاید جانے کی اجازت ابھی بھی درکار ہے, اور انہیں شاید طاقتور حلقوں سے اجازت نہیں ملی کہ بھی آپ جا سکتے ہیں, کیونکہ کہیں نہ کہیں یہ خدشہ موجود ہے کہ کہیں میاں صاحب دل برداشتہ ہو کر جب باہر جائیں گے تو کہیں ساری پٹاری کھول کے نہ رکھ دیں کہ کیا کیا کمٹمنٹس ہوئی ہیں اور کس طریقے سے سارا کچھ ہوا ہے. تو انہیں اس بات کا بھی کہیں خدشہ رہتا ہے. تو یہ گارنٹیز بھی انہیں چاہیے. حالانکہ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی کہ یہ کیوں خدشات ہیں, کیونکہ میاں صاحب کی اپنی بیٹی وزیر اعلیٰ ہے, تو وہ بیوقوف ہیں کہ وہ آ کر اپنی مرضی سے سارا کچھ بتا کے لوگوں کو اور تہس نہس کر دیں گے ان کی اپنی حکومت. تو یہ بالکل ایک ان کی جو طوطا ہے نا جس میں میاں صاحب کی جان ہے, وہ ادھر ہی ہے. تو اس لیے وہ بالکل اچھے بچے بن کے چپ کر کے بیٹھے رہیں گے وہاں جا کے, کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے. اس لیے مجھے لگتا ہے کہ ان کو پھر اجازت مل بھی سکتی ہے. بہرحال یہ ابھی کافی ڈسکشنز جو ہیں وہ چل رہی ہیں. آخر میں آپ کو بتا دیں کہ جی جو ایک بیسکلی بنانا چاہ رہی ہے حکومت آئینی ترامیم کے ذریعے چیزیں, آئین کا ایک حلیہ بگاڑنا چاہتی ہے, اس میں کوشش ان کی ہے کہ JUIF ان کا ساتھ دے. JUIF ابھی چونکہ ذرا تھوڑی سی کھل کے سامنے نہیں آ رہی اس موضوع کے اوپر, اس کی وجہ سے بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ ان پہ دباؤ بڑھانے کے لیے الیکشن کمیشن نے بھی ایک نئی چال چلی اور ان کا بازو تھوڑا سا ٹوسٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس سلسلے میں انہوں نے کیا کیا کہ JUIF کے بھی انٹرا پارٹی الیکشن جو ہیں ان کو انہوں نے اٹھا لیا ہے اور اس کی جانچ پڑتال کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے انہوں نے نوٹس کال اپ کیے ہیں. اب اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہم نے دیکھا کہ الیکشن کمیشن JUIF یا کسی بھی اور جماعت کے اس طریقے سے انٹرا پارٹی الیکشنز کا جائزہ لینے بیٹھا ہو. لیکن یہاں پر ظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ مولانا صاحب پہ بھی اسی طرح ایک دباؤ بڑھانے کی شاید کوشش ہے, یا کوئی میسج کم از کم ضرور ہے, اگر دباؤ نہیں بھی ہے کہ بھائی دیکھ لیں آپ ہمارے ساتھ اگر تعاون کریں گے تو ٹھیک ہے, ورنہ پھر آپ کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اگر زیادہ آپ نے PTI کی طرح کوئی جد و جہد کرنے کی کوشش کی یا اس طرف زیادہ اپنا راہ و رسم بڑھایا. تو یہ بھی ایک میسج کا
ہو سکتا ہے، ورنہ تو آپ دیکھیے کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ ٹی ایل پی کے کسی نے انٹرا پارٹی الیکشنز کا سنا ہو، لیکن وہ الیکشنز بھی لڑتی ہے، وہ دھرنے بھی دیتی ہے، اس کو کوئی روک ٹوک نہیں ہے. اسی طرح سے باقی جماعتوں کا بھی آپ کو پتہ ہی ہے جس طرح کے الیکشن ہوئے ہیں. تو اصل بات یہ ہے کہ یہ صرف ایک جو شک ہے اس کو آرم ٹوسٹنگ کے لیے سیاسی جماعتوں کی جو ہے یوز کیا جا رہا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے. اور اب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، سب کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن کس طرح سے ایک فریق بن کر سیاسی انتقامی کارروائیوں میں باقاعدہ پورا سہولت کار ہے اور اس کی پوری منصوبہ بندی میں شامل رہتا ہے. تو یہ ابھی ہمیں نظر آ رہا ہے. باقی ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ